اندیشہ توصیف شہنشاہ امم ہے، زانو پہ سر فکر ہے، سجدے میں قلم ہے، باریک ہے یہ راہ کے لغزش میں قدم ہے، اے دست زبردست خدا وقت کرم ہے، خامے سے نہ کچھ تب خدا داد سے ہوگا، یہ مرحلہ تے آپ کی امداد سے ہوگا۔ کہہ چکے ہیں اپنے آپ کو میں بہت بڑا شاعر ہوں، پرچمدار مملکت سخن کا میں ہوں، لیکن کہتے ہیں اندیشہ توصیف شہنشاہ امم ہے۔ اب میں علی ابن ابی طالب کی مدح کرنے جا رہا ہوں تو کروں تو کیا؟ انیس آپ تو بہت بڑے شاعر ہیں، کہتے ہیں زانو پہ سر فکر ہے، سجدے میں قلم ہے، باریک ہے یہ راہ کے لغزش میں قدم ہے، اے دست زبردست خدا وقت کرم ہے۔ یہ راہ باریک کیوں ہے علی ابن ابی طالب کی مدح کی؟ باریک کیوں ہے؟ اتنے ڈھیروں واقعات ہیں، انیس کے سامنے حدیث ہے کہ یا علی جس طرح سے اس کو میں نے اور تجھے پہچانا، جس طرح مجھ کو اس نے اور تو نے پہچانا، اور جس طرح سے یا علی تم کو اس نے اور میں نے پہچانا، کسی نے نہیں پہچانا۔ تو اگر رستہ وہ ہو کہ جس رستے کو سوائے خدا اور رسول کے نہ جانے، تو کہاں پر قلم پڑے، کہاں پر قدم پڑے، انیس آگے بڑھے تو کیسے؟ باریک ہے یہ راہ کے لغزش میں قدم ہے، اے دست زبردست خدا وقت کرم ہے، خامے سے نہ کچھ تب خدا داد سے ہوگا، یہ مرحلہ تہ آپ کی امداد سے ہوگا۔ آئینے سے اوصاف سکندر نہیں ممکن، بلبل سے کبھی وصف گل تر نہیں ممکن، ذرے سے ثنائے شہ خاور نہیں ممکن، جبریل سے تعریف پیمبر نہیں ممکن۔ فرماتے ممکن ہے کسے شیر الہی کی ثنا کا، ہو سکتا ہے بندے سے ادا شکر خدا کا۔ اگر تم علی ابن ابی طالب کی تعریف کرنے میں کامیاب ہو گئے نا، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ تم نے خدا کا شکر ادا کر دیا، اور خدا کا شکر ادا کرنا ممکن ہی نہیں تو تم علی کی تعریف نہیں کر سکتے۔ اب یہ انیس کیوں کہہ رہے ہیں؟ کیونکہ خداوند تبارک و تعالیٰ قرآن میں فرما رہا ہے کہ دیکھو اگر تم ان تعدو نعمت اللہ لا تحصوها، اگر خدا کی نعمتوں کو گننا چاہو گے تو ان نعمتوں کا احاطہ نہیں کر سکتے کہ کتنی نعمتیں تھیں۔ معرفت نعمت کی بات نہیں ہو رہی، گننے کی بات ہو رہی ہے۔ تو خدا کہہ رہا ہے کہ سیب، آم، انار، امرود، کیلا، فالسا، ہرا دھنیا، پودینہ، ادرک، جافل، جویتری، اور کیا کیا نام لوں سرکار، ان کو گن سکتے ہو؟ گنتے رہیے۔ اچھا، اس کے بعد آنکھ، ناک، کان، دانت، زبان، زبان کے اندر مختلف ذائقے چکھنے کی جگہ، کان، دماغ، اور دماغ کی نعمتوں کو ہڈیاں، اور ڈی این اے، اور پتہ نہیں کیا کیا کیا، خون اور خون، آپ سمجھ سکتے ہیں؟ ماہرین کہتے ہیں کہ کہیں 100 سال اس طرف بھی لائٹ ایئرس، اگر کوئی دھماکہ ہوتا ہے اس کے اثرات آپ کی زمین پر آتے ہیں، آپ گن سکتے ہیں؟ نہیں گن سکتے۔ یہ نعمتیں، تو یہ بتائیے آپ، یہ سیب، انار، امرود اور آلو اور پودینہ اور پیاز اور ماش اور مونگ کو آپ نہیں گن سکتے، تو یہ بتائیے کہ جس کے ذریعے خدا نے اپنی نعمتوں کو تمام کیا ہو، اليوم اکملت لکم